خوشادا دست کرم گر وہ بے نیاز کرے نیاز مرد نہ کیوں عزیزی پہ ناز کرے اس لیے خدا کرے مدینے کے تاجدار کرے چاہے نصیب کے ہیں میرے دو یار قریب اس لیے خدا کرے یہ زمانہ محمدی ہو جائے اور نماز روزہ کا چرچا گلی گلی ہو جائے اس لیے باپ علی مرتضیٰ بلغل غلام کمال ماں فاطمہ تو زہرا کشف تجا بزمال ہر کام نبی کے نیک حسنت زمین و خصال ہی یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ اتا شہدائے کربلا شریفیل دین مات چلچن تو لہذا نات رسول کو پروجون آپ سے اچھا کون ہے دل لو جگر لو جان لو اور میں ہوں فدا آپ پر مجھے خدا کے لیے مجھ پر کرم کر دو اس لیے ارے محمد کی طرح اور بگڑی بنانا
बनाना شوانا مثل آخر
اس لیے رتبہ محمد کا Shine.